ہیلو جی، السلام علیکم. اور آگئے ہم اپنے کمپیوٹر کی جانب. اور آپ سب کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ مزے میں ہیں. میں ہوں ساجد علی، اور آج ہمارا جو ویڈیو ہے اس میں آپ کو میں بڑی مزے کی چیزیں سکھانے والا ہوں. تو کیا آپ تیار ہیں جو میں آپ کو آج سکھانے والا ہوں؟ سب سے پہلے میں نے کچھ چیزیں آپ کے لیے بنائی ہیں، وہ آپ کو دکھاؤں. تو یہ دیکھیں، سیف بھائی اور کرینہ کپور. اے ہے، ان کو کوئی نہیں کون نہیں پہچانتا. اگر اب میں یہ کہوں کہ ان کو کون پہچانتا ہے، تو آپ پہلے تو ہنسیں گے اور پھر آپ یہی سوچیں گے کہ ہیں یہ کون ہے بھائی. تو یہ ہمارے کرینہ بھائی اور سیف بہنا. تو یہ کچھ مزے کا میں نے بنایا ہے آپ کے لیے، اور یہ بھی میں آج اس ویڈیو میں آپ کو سکھانے والا ہوں. تو یہ کچھ بیبیز کی ٹرکس. اور یہ دیکھیں ہیں، تو یہ کون ہے آپ جب سب سے پہلے یہ سوچیں گے. تو اس طرح سے کوئی فنی ٹائپ آپ نے ویڈیو کی بنا، ویڈیو نہیں تصویر آپ نے بنائی نہیں ہے، تو آپ ایڈوب فوٹو شاپ کے اندر وہ بھی بنا سکتے ہیں. میں وہ بھی آپ کو سکھاؤں گا. چلیں، تو کچھ آئے ہے یہ اسمائک، تو کیا بات ہے. تو کچھ اس کی اس طرح مزے کی چیزیں آپ بنا سکتے ہیں ایڈوب فوٹو شاپ کے اندر، یہ میں نے بنائی ہیں. اور آئی ہوپ آپ کو یہ میں نے جو پکس بنائی ہیں وہ آپ کو اچھی لگی ہوں گی. ہاں جی، وہ اچھی والا لفظ جو تھا نا میرے گلے میں اٹک گیا تھا، تو اچھی لگی ہوں گی. اور میں سکھاؤں گا آج آپ کو سب سے پہلے جو ہے میں نے یہ کیسے کیا ہے. ہوں تو آ جائیں، یہ سیف بھائی کی تصویر آپ کان سے پکڑ کے ایڈوب فوٹو شاپ میں آپ یہاں سے انٹر کر دیں، اور پھر جو ہے وہ تصویر کو بڑا کریں. یہ ٹیپ کے بٹن سے آپ کے جو ہے ٹولس گم ہو جائیں گے، پھر شو ہوں گے، گم ہو جائیں گے پھر شو ہوں گے. تو اس طرح آپ جو ہے شو اور آف کر سکتے ہیں ٹیپ کے بٹن سے. اگر آپ کے کچھ ایسے ہو گئے تو آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، ٹیپ کے بٹن سے آپ کے ٹولس واپس آپ کو مل جائیں گے. تو آپ جو ہے شروع کرتے ہیں اپنا کام. سے بھائی کو بہنا بناتے ہیں اور بھائی کو بہنا بناتے ہیں، تو بہنا کو بھائی بنا دیتے ہیں. چلیں، اور آپ سلیکشن ٹول کا استعمال کریں یا پھر لیسو ٹول کا استعمال کریں یا پین ٹول کا استعمال کریں، تینوں چیزیں آپ استعمال کر سکتے ہیں، کوئی فرق نہیں. مگر اپنے جو ہے اگر چھوٹی کٹنگ کرنی ہے، کم کٹنگ کرنی ہے، تو آپ نے لیسو ٹول کا استعمال کرنا ہے. اگر کوئی بڑی پک کو آپ نے جو ہے کٹنگ کرنا ہے، پوری تصویر کو آپ نے کٹنگ کرنا ہے، تو آپ پین ٹول کا استعمال کریں تو مزید بہتر ہوگا. تو لیسو ٹول کا ہم استعمال کریں گے کیونکہ ہم نے بھائی اتنی بڑی کوئی کٹنگ نہیں بنانی، چھوٹی بنانی ہے. تو کچھ اس طرح، اے ہے ہے، وہ عاطف کا سانگ سنا ہے آپ نے، کچھ اس طرح. چلیں، آگے نہیں بتا رہا میں آپ کو کیونکہ آپ بور ہو جائیں گے. کنٹرول سی کنٹرول وی سے آپ جو ہے اس طرح اس کی کاپی بنائیں گے. یہ دیکھیں یہاں پہ جو ہے لیئر بھی کاپی ہو گیا. کنٹرول سی کنٹرول وی میں نے جو ہے پریس کیا، یا پھر کنٹرول جے، کنٹرول جے سے آپ اس کا ڈپلیکیٹ لیئر بنا سکتے ہیں. یہ ہو گیا، اور پھر یہاں کرینہ کی باری آ گئی. تو ایل لیسو ٹول میں نے اس کا جو ہے جمپ کیا، ایل سے اس کو شارٹ کٹ کی کا بٹن استعمال کر کے. تو لیسو ٹول آپ لے لیں کچھ اس طرح. یہ آ گیا کنٹرول سی کنٹرول وی، سمپل. تو یہ آ گئے اس، یہ یہاں پہ، یہ یہاں پہ. کرینہ کو فیس کو تھوڑا آپ کچھ اس طرح کر لیں، بڑا کر لیں، اس میں آپ نے فٹ کرنا ہے. پھر یہاں پہ آپ نے ریزر کا استعمال کرنا ہے، ای اس کی شارٹ کٹ کی ہے، ای سے آپ کا ریزر آ جائے گا. آپ کسی بھی ٹول کے اوپر دو سیکنڈ جو ہے رکیں گے تو آپ کو اس کا نام پلس میں آپ کو اس کی شارٹ کٹ کی مل جائے گی. تو یہ کچھ اس طرح. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا. تو کچھ اس طرح آپ بنا سکتے ہیں. اب یہ دیکھیں یہاں سے تھوڑا سا چشمہ اپنے آپ کو نظر آ رہا ہے اور داڑھی بھی ہے، تو آپ یہاں پہ آپ اسٹیم ٹول کا استعمال کریں گے. اسٹیم ٹول اگر آپ کا جو ہے ورک صحیح نہیں کر رہا یا کام سے ٹھیک نہیں کر رہا، آپ کو چھوٹا بڑا کرنا ہے، تو آپ یہاں سے جو ہے وہ چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں. یہ آپ کو دیے گئے ہیں دو بٹن انٹر کے اوپر پی کے ساتھ، تو آپ یہاں سے اپنے جو ہے کسی بھی ٹول کو چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں. یہ آ گیا کچھ اس طرح. ہم اس کو ریمو کریں گے. الٹر کا استعمال کرنا ہے. الٹر سے بیسیکلی اس کا کام ہوتا ہے جو اسٹیم ٹول ہے، کاپی پیسٹ. تو یہاں سے آپ کا کلر کاپی ہوگا، یہاں پہ آپ کا کلر پیسٹ ہوگا. تو آپ تھوڑا سا داڑھی کو بھی کچھ ریمو کر دیں کچھ اس طرح.
یہ میں آپ کو جلدی جلدی سکھا رہا ہوں. آپ نے سلو کرنا ہے, اپنے کام میں صفائی رکھنی ہے اور بڑے مزے کی چیزیں بنانی ہیں. تو کچھ اس طرح آپ نے یہ بنانا ہے. اور آ گئی بھائی سیف بہنا کی باری آ گئی. تو کچھ اس طرح ریزر کا استعمال, ای ٹول, ہاں جی یہ اس طرح کچھ, یہ ٹی سے میں نے یہاں سے یہ مجھے سلیکشن مل گئی. کنٹرول ٹی سے آپ کو یہ سلیکشن مل جائے گی. یا پھر یہ باؤنڈنگ باکس ہے, یا پھر آٹو لیئر سلیکٹ ہے. آٹو لیئر سلیکٹ آپ کا بٹن جو ہے پریس ہوگا تو آپ کسی بھی لیئر کو آسانی سے لیئر کر کلک کر کے سلیکٹ کر سکتے ہیں. یا پھر جو ہے وہ اوکے باؤنڈنگ باکس کی بات کر رہے تھے ہم. تو باؤنڈنگ باکس جو یہاں سے کلک ہوگا تو آپ کو باکس جو ہے آؤٹ, کلک نہیں ہوگا تو آپ کو باکس شو نہیں ہوگا. اگر آپ کا کلک ہوگا تو آپ کو یہ باکس جو ہے شفٹ کو پکڑ لیں, پھر آپ کو آسانی سے اس کو جو ہے چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ اس طرح آپ نے کام میں صفائی رکھنی ہے تو آپ ایسی کچھ طرح مزے کی چیزیں بنا سکتے ہیں ایڈوب فوٹو شاپ کے اندر. اور اب باری آ گئی بھائی چھوٹے ماموں کی, اس کچھ اس طرح. ہاں جی اگر آپ کچھ اس طرح اپنے ایڈوب کے اندر بنانا چاہتے ہیں تو اس کا جو ہے وہ کنٹرول شفٹ ایکس سے آپ کو کچھ ٹول مل جائے گا. یہ والا فلٹر آپ کو مل جائیں گے. تو یہ آپ کو آپشنس دیے گئے ہیں, ان کا استعمال کر کے آپ جو ہے اپنی تصویر کو تھوڑا سا فنی ٹائپ بنا سکتے ہیں. یہ دیکھیں او مائی گاڈ. تو اس طرح آپ جو ہے اپنی پک کو تھوڑا مزے سے مزے کا بنا سکتے ہیں. یہ آپ کو دیے گئے ہیں بٹنس کچھ, یہ دیکھیں یہاں سے بڑا ہوگا یا پھر یہ ہو گئے. کچھ اس طرح آپ نے کچھ مزے کا بنانا ہے تو آپ بنا سکتے ہیں. اوکے کریں گے یہ اوکے ہو جائے گا. میں نے اسکپ کیا, یہ بند ہو گیا. تو آئی ہوپ آپ کو آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا. ایسی کچھ مزے کی چیزیں اگر آپ نے بنانی ہے یا پھر سیکھنی ہے یا پھر آپ نے کوئی سوال مجھ سے کرنا ہے تو آپ جلدی سے ہمارے کمنٹس باکس میں آ جائیں. جو ویڈیو میں پوسٹ کروں گا آپ نیچے کمنٹ دیں کہ ساجد بھائی یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ایڈوب فوٹو شاپ کے اندر, تو کوئی مسئلہ نہیں, میں آپ کو سکھاؤں گا. میں بھائی کس کام آؤں گا آپ کے. تو آپ کمنٹ کر دیں, میں آپ اس کا آپ کو ویڈیو بنا کے سمجھا دوں گا. آئی ہوپ آج کا ویڈیو آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. تو ایسی ویڈیو جو ہے آپ تک پہنچے آپ نے صرف بھائی سبسکرائب کرنا ہے ہمارا چینل, اور پھر بیل آئیکن کو کلک کریں, آل کو پلیس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اور آپ جو ہیں وہ بھی ماسٹر بن جائیں ایڈوب فوٹو شاپ کے اندر. تو اگلی ویڈیو تک ساجد علی کو دیں اجازت, اپنا بہت سارا دھیان رکھیں. اللہ حافظ.